تو सबसे पहले 3 चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा कि जितनी काउंसलिंग्स मैंने की, जो भी माशाल्लाह नौजवान मुझे मिलते हैं, जो सवालात मैं देखता हूँ आप लोगों के, तो वो आ जाके 3 मसाइल जो हैं उस पर मबनी होते हैं, उस सवालात। नंबर 1, डीमोटिवेशन। डीमोटिवेशन समझते हैं यानी इंसान की मोटिवेशन लूज हो जाना, उसका दिल ही ना करना कुछ करने का, किसी से मिलने का दिल ना करना, ऑल दीज थिंग्स। कभी कभी तो ये होता है और नॉर्मल है, सबके साथ होता है। जाहिर है एक जैसी कैफियत तो हमेशा नहीं रह सकती, लेकिन अगर ये बहुत कॉन्स्टेंटली हो रहा है तो फिर इसको इंसान को देखना चाहिए कि इसका हल क्या है। दूसरी चीज जो मुझे समझ आई वो है कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन। कॉग्निशंस कहते हैं सोचों को, और डिस्टॉर्शन आप समझते हैं कि जब डिस्टॉर्ट हो जाए एक चीज, ठीक है। 14 किस्म की कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन साइकोलॉजिस्ट ने बताई हैं, जिनमें मुख्तलिफ थॉट पैटर्न्स हैं, और वो 14 थॉट पैटर्न्स गलत थॉट पैटर्न्स हैं जो इंसान को मनफी सोच यानी नेगेटिव सोच का कायल बना देते हैं। उसमें मिसाल के तौर पे एक सोच ये है कि लर्निड हेल्पलेसनेस उसे कहते हैं। लर्निड हेल्पलेसनेस ये सोच है कि मैं जो मर्जी कर लूं मेरे हालात ठीक नहीं होने वाले, ठीक है। ये एक मनफी सोच है जो फैक्ट्स के भी खिलाफ है, शरीयत के भी खिलाफ है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक इंसान सेम हालात में जिंदगी गुजार दे, रुल जाए, मर जाए, डीमोटिवेटेड रहे और उसको अल्लाह की मदद ना आए। तो ये फैक्ट्स के भी खिलाफ है, ये शरीयत के भी खिलाफ है। ये मैंने आपको सिर्फ एक मिसाल दी है, ठीक है। इसी तरह कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन एक ये होती है कि इंसान ये सोचे कि मिसाल के तौर पे मैं कभी कामयाब नहीं हो सकता, क्योंकि शायद उसने पास्ट में कोई नाकामी देखी है, उसकी वजह से उसका मिजाज ये बन गया कि मैं कामयाब हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो ये मेन 2 चीजें जो मैं समझता हूं आज हमारा मसला है, एक डीमोटिवेशन वो हावी हुई हुई है, दूसरा कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन, नेगेटिव थॉट पैटर्न्स, जिसकी वजह से हम खुद शिकस्त वाला माइंडसेट बना के, फेलियर माइंडसेट बना के अपना बड़ा नुकसान कर लेते हैं, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पे ये सोचना कि एक चीज का मैं आदी हो चुका हूं, एडिक्ट हो चुका हूं, और नो मैटर मैं क्या करूं ये चीज जाने वाली नहीं है। तो ये एक फैक्चुअली भी बात गलत है और ये बात टेक्निकली भी गलत है, इन द सेंस के इस तरह की मायूसी हमारे रिलीजन ने मना फरमाई है, इस तरह के अल्फाज, इस तरह की मायूसी, ठीक है। तो आ जाके यही चीजें अब मैं आपको बताता हूं कि रिलीजन, दीन इस्लाम हमारी कैसे इस हवाले से मदद करता है कि इन चीजों को हम कैसे काउंटर करें, क्योंकि आपको पता है सारी चीजें सोच से शुरू होती हैं। अगर थॉट पैटर्न ठीक नहीं है तो सब कुछ गलत है, फिर ना हम गुनाहों से बच सकेंगे, ना मोटिवेशन रहेगी, ना हमें एनर्जी होगी, ना हम अपने आप को पंप कर सकेंगे, मोटिवेट कर सकेंगे, ठीक है, ऑल दीज थिंग्स। तो 2 चीजें आप समझ लें, एक है स्पिरिचुअल रिजर्वायर, एक है विल पावर रिजर्वायर, ठीक है। इंसान आ जाके क्या है, माइंड, बॉडी एंड सोल। माइंड और बॉडी उसका ताल्लुक विल पावर से बहुत ज्यादा है। विल पावर हर इंसान में एक रिजर्वायर मौजूद है। कोई भी बंदा ये क्लेम नहीं कर सकता कि मेरे अंदर विल पावर है ही नहीं, मैं कर ही नहीं सकता, इल्ला ये कि वो बहुत बड़ा ड्रग एडिक्ट हो जाए, जो आई होप के यहाँ पे ये मसला नहीं है, ठीक है। क्योंकि जो बहुत ड्रग में चले जाते हैं लोग, उनकी विल पावर बिल्कुल ही खत्म हो जाती है, बिकॉज वो फिर एक बायोलॉजिकल मसला बन जाता है, वो केमिकल्स की कमी होती है, दवाइयां लेनी पड़ती, बड़ा कुछ। अदरवाइज कोई भी बंदा क्लेम नहीं कर सकता कि जी मेरी विल पावर है ही नहीं इस चीज को छोड़ने में। विल पावर बिल्कुल मौजूद होती है, लेकिन वो कम हो जाती है। जैसे एक ग्लास है पानी का, वो जब खाली हो जाता है तो बस अब उसको फिल करना पड़ेगा। तो इस रिजर्वायर को, ये जो टैंकी है विल पावर की हमारे दिमाग के अंदर, इसको भी फिल करना पड़ता है। इसको फिल कैसे करना पड़ता है? देखें, ख्यालात को कंट्रोल करना, नेगेटिविटी को कंट्रोल करना, गुनाहों की ख्वाहिश को कंट्रोल करना, ये सब आपके कंट्रोल में। ये शैतान की तरफ से एक वसवसा आता है कि नहीं ये जी आपके कंट्रोल में है ही नहीं। तो पहले इंस्टेंट पे जब आप कंट्रोल करेंगे इन चीजों को, तो हो सकता है आपको बड़ी तकलीफ उठानी पड़े, आपको बहुत ज्यादा ताकत के साथ, जुस्तजू के साथ ये चीजें कंट्रोल करनी पड़े, ठीक है। लेकिन इनक्रेडिबली आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता जब ये आदत बन रही है आपकी कंट्रोल करना, तो आप में एक अजीब सी पावर आ रही है और उस पावर को आप इंजॉय करने लगेंगे, ठीक है। ये इसी तरह है जैसे मैं जिम जाता हूं और पहले दिन खलियां पड़ जाती, अब मैं डर के घर बैठ जाऊं कि जी मैंने तो जिम करना ही नहीं क्योंकि ये तो खलियां पड़ गई हुई। लेकिन जो रेगुलर जाएगा, उठाता जाएगा डंबल्स, उसकी स्ट्रेंथ बिल्ड होगी, मसल बिल्ड होगा, 2 kg की जगह 4 उठाएगा, फिर 10 उठाएगा, फिर आगे सो ऑन एंड सो फोर्थ। एक टाइम आएगा कि वो बहुत हेल्दी फील करेगा और बहुत आप कह लीजिए स्ट्रेंथ फील करेगा। तो सेम गोज फॉर विल पावर। अपनी विल पावर को बिल्ड करें। कैसे?
تھوڑا سا اپنے آپ کو فورس کریں ایک چیز کرنے کے لیے, زبردستی کرنے کے لیے. یہ کہنا کہ مجھے نماز کی موٹیویشن چاہیے, یہ سینٹینس ہی غلط ہے. اسلام موٹیویشن کا قائل نہیں ہے, اسلام جو ہے وہ ڈسپلن کا قائل ہے. موٹیویشن ورسز ڈسپلن کا بھی ٹاپک پڑھیں. موٹیویشن از سم تھنگ ایلس. موٹیویشن جو ہے وہ کوکا کولا کی طرح ہے, وہ جو آپ اس کو ہلائیں گے ایک جھاگ پیدا ہوگی, اس کے بعد وہ سب بیٹھ جائے گا. اسلام ڈسپلن کا قائل ہے کہ اپنے آپ کو فورس کر کے ڈسپلن میں ایک چیز کرو. یہ کہنا کہ میرا دل ہی نہیں کرتا, یہ سینٹینس ہی غلط ہے, جو کہ ایک بہت عام سینٹینس ہے نا, کہ ہمارا دل ہی نہیں کرتا نماز پڑھنے کا. تو دل کرانا پڑے گا. کتنی چیزیں دنیا میں جن کا دل نہیں کرتا ہم کرتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ اسکول جانے کا دل کرتا ہے, یونیورسٹی جانے کا دل کرتا ہے, اللہ یہ کہ وہ یونیورسٹی میں بہت چیزیں ایسی چل رہی ہوں. لیکن جاب کرنے کا کسی کا دل کرتا ہے, صبح اٹھ کے, کو پاگل ہے کہ صبح اٹھے اپنی نیند کو قربان کرے, 7 بجے تیار ہو, جاب کرنے جائے, وہاں پہ کارپوریٹ جاب کرے 9 سے 5, کہاں دل کرتا ہے؟ لیکن کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں پتہ ہے, ضروری ہے, ٹھیک ہے. تو یہ باتیں, یہ بھی کوگنیٹو ڈسٹورشن ہے, اس طرح کہنا کہ میرا دل نہیں کرتا ہے یہ چیزیں کرنے کا, یا مجھ میں موٹیویشن نہیں ہے. موٹیویشن جو ہے وہ تبھی آئے گی نا جب ہم کام کرنا شروع کریں گے, تبھی تو وہ چیز بلڈ ہوگی, ٹھیک ہے. تو یہ سوچ اپنے اندر پیدا کریں کہ ول پاور کو میں نے اسٹرانگ کرنا ہے عمل کے ساتھ. اسلام عمل کا نام ہے, آپ گھبرائیں نہیں. دیکھیں, گناہ سول کو ویک کرتے ہیں, ول پاور کو توڑتے ہیں, سیلف اسٹیم کو کم کرتے ہیں, کانفیڈنس کو کم کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اب اس کو کاؤنٹر کیسے کرنا ہے؟ آبویسلی کچھ ایسا لائف سٹائل اڈاپٹ کر کے, کچھ ایسی روٹین اڈاپٹ کر کے کہ اس میں آپ کی ول پاور بھی بلڈ ہو رہی ہے اور اسپرچل ریزروائر بھی بلڈ ہو رہا ہے. تو پہلی چیز ول پاور. دوسرا اسپرچل ریزروائر کا میں نے ذکر کیا. دیکھیں, روحانیت جو ہے اس کا تعلق روح کے ساتھ ہے. روح کی جو کمزوری ہے, سارے مسائل اس سے جنم لے رہے ہیں, ٹرسٹ میں. لیک آف کانفیڈنس روح کی کمزوری ہے, لیک آف سیلف اسٹیم روح کی کمزوری ہے, ٹھیک ہے. گندا فیل کرنا, ڈرٹی کہتے ہیں نا کچھ لوگ, مجھے بڑا گندا فیل ہوتا ہے, یعنی میں تو بہت گناہ گار ہوں. یہ ساری باتیں, نیگیٹیوٹی, اس کا تعلق روح کی کمزوری سے. روح کو مضبوط کرنے کی ایکٹیویٹیز اللہ نے ہمیں بتا دی, ٹھیک ہے. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی. فلاح پا گیا وہ انسان, اللہ نے فلاح ڈسکرائب کر دیا, جو فصلی, جس نے نماز پڑھی, وذکر اسم ربہ فصلی. قد افلح من تزکا, سوری, جس نے تزکیہ کیا. نمبر 1 جس نے تزکیہ کیا, نمبر 2 جس نے ذکر کیا اور نماز قائم کی. یہ 3 چیزیں, ٹھیک ہے. تو تزکیہ کا تعلق ول پاور سے بھی ہے, میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا. اپنے آپ سے سوال کریں, اپنے آپ کو خود موٹیویٹ کریں, ڈسپلن میں آئیں. ڈسپلن سے کوئی چیز کرنا تو شروع کریں نا. ایک صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, یا رسول اللہ صبر کیسے آئے گا؟ اللہ کے نبی نے کہا صبر کرنے سے آتا ہے. اور کیا سجیشن ہے؟ ایک بندہ صبر کر ہی نہیں رہا تو صبر آئے گا کیسے اس میں, ٹھیک ہے. ایک بندہ اٹھ ہی نہیں رہا تو اس کو کون اٹھائے گا؟ ایک بندہ اپنے آپ کو اتنا موٹیویٹ نہیں کر سکتا. یہ میں آپ اس کے ساتھ ہو سکتا ہے ان باتوں کا تعلق نہ ہو, جنرلی بات کر رہا ہوں. کچھ لوگ بہت ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں, تو ان کو سمجھائیں کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا تو پمپ کریں نا, اٹھائیں, ڈسپلن میں آئیں. اور اسپرچل ریزروائر میں نے آپ کو بتایا, نماز, اس میں ذکر اللہ, اس میں ایسی گیدرنگز میں بیٹھنا جہاں روحانیت آپ حاصل کریں. جیسے صحابہ اکثر آپس میں ایک دوسرے کو کہتے تھے نا کہ ہمیں ذرا اپنی محفل میں بیٹھنے کی اجازت دیں, شاید کہ ہمارا کوئی ایمان بڑھ جائے. تو ایسی جگہوں پہ آنا, اور یہ جگہ بہت ہے پاکستان میں. آپ کی مسجد وہ جگہ ہو سکتی ہے, ہو سکتا ہے آپ کا امام مسجد بہت ہی کوئی نیک انسان, سیلیبریٹی نہیں ہوگا لیکن نیک ہوگا, ٹھیک ہے. تو ہو سکتا ہے آپ کے قاری صاحب بہت کوئی نیک انسان ہے جو امام مسجد ہے یا عالم ہے کوئی مسجد, ان کی محفل میں بیٹھنا, ان سے کچھ سوال جواب کرنا, یا ویسی مسجد میں کچھ ٹائم گزارنا, ذکر, یہ سب اسپرچل ریزروائر کے لیے پلیسز ہیں. تو اس پہ بھی یہ نہ کہیں کہ مجھ میں موٹیویشن نہیں وہاں جانے کی. یہی تو شیطانی وسوسہ ہے. آفس میں جانے کی موٹیویشن کہاں سے آ جاتی ہے؟ یونیورسٹی جانے کی موٹیویشن کہاں سے آ جاتی ہے؟ آ جاتی ہے کیونکہ کرنا ہے, برین کو ریڈی کیا ہوا ہے ہم نے کہ جی کرنا ہے یہ کام. تو برین کو نماز کے لیے ریڈی نہیں کیا جا سکتا, مسجد جانے کے لیے ریڈی نہیں کیا جا سکتا. بالکل کیا جا سکتا ہے. اسی لیے تو سوال ہوگا, اگر ہمارے کنٹرول میں یہ چیزیں نہ ہوتی تو قیامت والے دن حساب کس چیز کا نا؟ اسی کا تو حساب تھا کہ تمہیں میں نے ول پاور بھی دی ہوئی تھی, تمہیں میں نے کنٹرول بھی دیا ہوا تھا, تو تم نے کتنا ٹائم دین پڑھنے میں لگایا, کتنی تم نے ایفرٹ کی ہے اپنی روٹین ٹھیک کرنے میں, کتنی تم نے ایفرٹ کی ہے اپنے آپ کو اس چیز میں قائم رکھنے کے لیے, ڈسپلن رکھنے کے لیے, سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہ 2 چیزیں آپ یاد رکھیں, ٹھیک ہے. سمپل میتھس کا فارمولا, ول پاور کو گرو کریں, روحانیت کو گرو کریں. یہ ساری چیزیں ڈی موٹیویشن, کوگنیٹو ڈسٹورشن کم ہوتی جائیں گی کیونکہ روح مضبوط ہو رہی.